السلام علیکم دوستو، آج کا ولاگ کرتے ہیں سٹارٹ۔ تو آج دن ہے جناب بدھ کا، اور سورج کی گرمی جو ہے وہ تیز ہے، وہ اپنا آپ بتا رہی ہے۔ تو آج ہمارا پلان ہے کہ یار، کل ہمیں لیٹر ریسیو ہوا چھٹیوں کا، تو ابھی میں نکلا ہوں یہاں پہ ایم ٹی میں، مشینری کھڑی ہے وہاں پہ، دیکھتے ہیں کہ کس وجہ سے آج مشینیں بند ہیں اور کیا کچھ کام کا آگے سین ہے۔ ارے یہ کیا، یہاں پہ میں آیا تو آتے ہی میں نے دیکھا کہ ساری جتنی بھی ہماری مشین ہے وہ ساری بند ہے۔ تو وجہ معلوم کرنے میں پتہ چلا کہ یار، یہ تو سارے جتنے بھی ڈرائیورز حضرات ہیں وہ تو چھٹی چلے گئے۔ تو اس کے بعد میں نے سوچا کہ کیا کریں، پھر میں چلا گیا شمیر بھائی کے پاس، ان کے ساتھ گپ شپ کی۔ گدائے شاہ عرب ہوں، فقیر راہ نہیں۔ ان کے ساتھ یہ انڈر پاس کے موضوع کو زیر بحث لایا اور ہم سے ساری باتیں پوچھی۔ انہوں نے کہا کہ یار، یہاں پہ ریجڈ پینل بنایا ہے ہم لوگوں نے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو بارش وغیرہ کا پانی آئے گا وہ اس کے اندر سٹور ہوگا۔ اور یہاں پہ ہمارے دو بھائی شعیب صاحب اور عمر صاحب جا رہے ہیں، جو کہ سروے ٹیم کے بہت ہی خاص بندے ہیں۔ میں آ گیا یہاں پہ واپس دفتر میں، آتے ہی میں چلا گیا گلفام کے پاس۔ گلفام یہ ہمارے ایک یوٹیوبر دوست ہیں، ان کا بھی چینل ہے، کافی مونیٹائز ہے، تو اس کا بھی لنک میں آپ کو دے دوں گا۔ ٹائم گپ شپ کے بعد یہاں سے چاہیے ہم نے اجازت، اور اتنے ہی میری نظر پڑی پودینہ اور دھنیا کے پودوں پہ۔ جو کہ کافی چمک دمک رہے تھے، تو میں نے کہا ان کو بھی ذرا دیکھ لیا جائے۔ آفس میں بیٹھا تھا، کام وغیرہ سارا کلوز کیا، کلوز کرتی ہمارے پاس آ گئے شامیر صاحب۔ اب باری ہے موٹر سائیکل کو پارک کرنے کی سٹور میں، کیونکہ چھٹیاں ہو رہی ہیں تو ہم لوگ جا رہے ہیں کار۔ اور یہاں میں نے فنگر پرنٹ لگایا اور چھٹی کاٹ دی۔ چلیں آج کا منی ولاگ یہاں پہ کرتے ہیں ختم، ملیں گے نیکسٹ ولاگ میں، تب تک حافظ۔ سکندر ہوں، مقدر قدنی ہوں میں، پنج تنی پنج تنی پنج تنی۔